السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جمعرات ہیں اور بدھ والے دن عصر کے بعد مکے میں بارش ہوئی تھی، تو آج یہ جمعرات ظہر کے بعد بارش لگی ہوئی ہے. دیکھیں آپ، ابھی بارش شروع ہوئی ہے، یہ اچانک ہی پھر جو ہے نا ایک دم برستی رہتی ہے. اور حاجی صاحبان اپنے ہوٹلوں کی طرح رواں دواں ہیں، کوئی لوگ بارش سے بچنے کے لیے بیٹھے ہوئے، کوئی نکل رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ بارش ہلکی ہلکی شروع ہو چکی ہے. بارش شروع ہو چکی ہے. نماز کے بعد یہ لوگ خریداری بھی کر رہے ہیں.